मिला टाइम्स में खुश आमदीद। 8 मार्च को अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हमला किया। तेहरान में ऑयल फैसिलिटीज़ को अमेरिका और इसराइल ने हमला करके तबाह कर दिया। पिछली वीडियो में मैंने आपको तफसील से बताया कि तेहरान के जो आसमान थे उसके नीचे धुएं ने अपना एक नया आसमान बना लिया था। सूरज की रोशनी वहाँ नज़र नहीं आई। उसके अलावा ईरान के कुम को, अस्फहान को, दूसरे शहरों को भी इसराइल ने और अमेरिका ने हिट किया और कई शहरों में हलाकतें हुई, मौतें हुई। लेकिन उसके 5-6 घंटे के बाद ईरान ने भी इसराइल पर ख़तरनाक हमला किया। उसके अलावा अमेरिका का जो फ़ौजी अड्डा है मशरिक़ वस्ता के देशों में, उसको ईरान ने पूरी मजबूती के साथ हिट किया, टारगेट किया, निशाना बनाया। और अब इन इलाकों में भी, इसराइल में भी ज़बरदस्त तबाही हुई है, बर्बादी हुई है। और पिछले 9 दिनों की जंग में पहली मरतबा 8 मार्च की शाम को इसराइल की राजधानी तिल अबीब में, सेंट्रल इसराइल में, नॉर्थ इसराइल में, हैफा में, यरूशलेम में सबसे ज़्यादा तबाही रिपोर्ट की गई है। उसके अलावा बहरैन पर ईरान ने ज़बरदस्त हमला कर दिया और अमरीकी फैसिलिटीज़ को, अमरीकी अड्डे को वहाँ निशाना बनाया, नुकसान पहुँचाया। सऊदी अरब को हिट किया है। यूएई पर सबसे ज़्यादा ईरान का हमला हो रहा है। और अब खबर है कि मुत्तहिदा अरब इमारात ने भी ईरान पर जवाबी हमला करने का मंसूबा बना लिया है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में इसका दावा भी किया गया है, लेकिन न तो अभी तक यूएई ने इस खबर को कंफर्म किया है और न ही ईरान ने इस खबर को कंफर्म किया है। 8 मार्च की जो ज़रूरी अपडेट है, जो अहम तरीन खबरें हैं, वो इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। आपसे गुजारिश है मुकम्मल वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। 8 मार्च की शाम को ईरान ने इसराइल पर हमला करने के लिए बैलिस्टिक मिसाइलों का इस्तेमाल किया, क्लस्टर बमों वाले मिसाइल का इस्तेमाल किया, हाइपरसोनिक मिसाइलों का इस्तेमाल किया। खुर्रम शहर 4 जो ईरान की सबसे ख़तरनाक मिसाइल मानी जाती है, उसका ईरान ने इस्तेमाल किया। उसके अलावा खैबर मिसाइल का इस्तेमाल किया, गदर मिसाइल का इस्तेमाल किया। और इन मिसाइलों ने इसराइल की राजधानी तिल अबीब में, सेंट्रल इसराइल में, इसराइल के दूसरे इलाकों में ज़बरदस्त तबाही मचाई है। टाइम्स ऑफ इसराइल ने कुछ तस्वीरें वहाँ की शाये की है, कुछ वीडियोज़ वहाँ से सोशल मीडिया पर सामने आई है, जिसमें देखा जा रहा है तिल अबीब के आसमानों पर हर तरफ धुआं उठ रहा है, कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। गाड़ियों के परखचे उड़ गए हैं, बड़ी बड़ी इमारतें जमी दोज हो गई है। जहां पर मिसाइल गिरा है वहां पर पूरा खड्डा हो गया है, गड्ढा हो गया है। और इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम इन मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहा। ईरान की तस्नीम न्यूज़ एजेंसी ने खबर शाये की, जिसमें बताया कि पासदारान इनकलाब ने इसराइल पर सबसे ताकतवर मिसाइल से हमला किया है, इसराइल के मुख्तलिफ शहरों को निशाना बनाया है। और उसके बाद ही इसराइल से कुछ ही देर में खबरें सामने आती है कि इसराइल के कई शहरों में तबाही हुई है, बर्बादी हुई है। और उसकी वजह यह है कि ईरान ने आज इसराइल पर हमला करने से पहले मुत्तहिदा अरब इमारात में अमेरिका के रडार को तबाह किया, इराक़ में अमरीकी रडार को उसने तबाह किया, जॉर्डन में मौजूद अमरीकी रडार को तबाह किया। 8 मार्च को IRGC ने एक रिपोर्ट शाये करके बताया कि उसने पिछले 24 घंटे में अमेरिका के 7 अर्ली वार्निंग रडार सिस्टम को तबाह कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। और जब इन देशों में, इन मुल्कों में अमरीकी रडार तबाह हो गया, उसके बाद ईरान के लिए मिसाइल से इसराइल पर हमला करना आसान हो गया। और यही वजह है कि इसराइल इन मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहा है, इन मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने में नाकाम रहा। पासदारान इनकलाब ने एक वीडियो के ज़रिए, एक रिपोर्ट के ज़रिए ये भी दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में उसने अमेरिका के 4 ठाठ को तबाह कर दिया है। अमरीकी ठाठ दुनिया का सबसे ताकतवर एयर डिफेंस सिस्टम माना जाता है। ये 3 लेयर में काम करता है और हर रेंज की मिसाइलों को गिराने की सलाहियत रखता है। यानी शॉर्ट रेंज की अगर मिसाइल है उसको भी ये तबाह करता है, लॉन्ग रेंज की मिसाइल होती है या मीडियम रेंज की मिसाइल होती है उसको भी अमरीकी ठाठ तबाह करता है। और जैसे ही ईरान से कोई मिसाइल लॉन्च होता है, पहले यूएई से उसको इंटरसेप्ट करने की कोशिश की जाती है, उसके बाद इराक़ से, फिर जॉर्डन से, फिर इजराइल में उसको इंटरसेप्ट करने की कोशिश की जाती है। लेकिन ईरान ने तमाम अमेरिकी ठाठ को भी हर जगह तबाह किया, बर्बाद किया। और उसके बाद सीधे इसराइल पर मिसाइल दागना शुरू किया। अमेरिकी ठाठ कैसा होता है आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं। ये अल जज़ीरा का मैप है। अल जज़ीरा ने समझाने की कोशिश की कि अमेरिकी ठाठ किस तरह का होता है। दरअसल
ایئر اسپیس میں فضا میں اگر کوئی میزائل جاتا ہے تو یہ امریکی ٹھاٹ فوراً اس کو ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے، اس کو پہچان لیتا ہے کہ کوئی میزائل جا رہا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کی بیٹری آن ہوتی ہے اور یہ میزائل لانچ کرتا ہے، اور لانچر جا کر سیدھے میزائل سے ٹکراتا ہے، اس کو انٹرسپٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک مرتبہ میں 12 سے زیادہ میزائل لانچ ہو جاتا ہے ایک انٹرسپٹر سے، اور اس طرح ایئر اسپیس میں فضا میں جتنے میزائل ہوتے ہیں ان سب کو ڈاؤن کرنے کی، ان سب کو گرانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن اب انٹرنیشنل میڈیا بھی حیران ہے کہ ایران نے اسرائیل پر اس مرتبہ میزائل سے اتنا کامیاب حملہ کیسے کر دیا۔ ادھر اسرائیل میں سوشل میڈیا پر میں دیکھ رہا تھا، ٹویٹرز پر دیکھ رہا تھا، کچھ لوگ وہاں کے شہری لکھ رہے ہیں کہ بنجامن نتنیاہو پر اب ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا، بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ بنجامن نتنیاہو نے یقین دہانی کرائی تھی کہ امریکہ نے پورے مڈل ایسٹ میں اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم کو مضبوط کر دیا ہے، وہاں انٹرسپٹر موجود ہیں، وہاں جہاز موجود ہیں، اور ایران کے جوابی حملے میں اسرائیل کا نقصان نہیں ہو پائے گا۔ اسرائیل نے پوری تیاری کر رکھی ہے، اس کے باوجود اسرائیل کا اس طرح کا نقصان کیسے ہو رہا ہے؟ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر تل ابیب کی وائرل ہو رہی ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے میزائل گرا ہے اور وہاں پر گڑھا ہو گیا ہے، اور اس گڑھا کے آس پاس جو عمارتیں ہیں وہ سبھی زمین دوز ہو گئی ہے، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، کسی بلڈنگ کی کھڑکیاں نظر آ رہی ہے۔ ایک اور رپورٹ ہے، اور رپورٹ یہ ہے کہ حزب اللہ کے حملے میں 2 اسرائیلی آرمی کی ہلاکت ہو گئی ہے۔ ایک اسرائیلی آرمی کی تصویر بھی IDF نے ریلیز کر دیا ہے، حالانکہ ان کے ناموں کو نہیں بتایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی 12 اسرائیلی آرمی شدید زخمی ہیں۔ 2 دن پہلے بھی حزب اللہ نے اسرائیلی آرمی پر خطرناک حملہ کیا تھا اور اسرائیل کے کئی ٹینکوں کو تباہ کر دیا تھا، اس کی گاڑیوں پر حملہ کیا تھا، اور اب تازہ ترین حملے میں بھی حزب اللہ نے اسرائیلی سینا کو زبردست نقصان پہنچا دیا ہے۔ خلیجی دیشوں میں ایران کا سب سے زیادہ حملہ یونائیٹڈ عرب امارات پر ہو رہا ہے، اور آج یونائیٹڈ عرب امارات کی ڈیفنس منسٹری نے ایک ڈیٹا جاری کر کے بتایا کہ پچھلے 9 دنوں کی جنگ میں کتنا ایران نے UAE پر حملہ کیا ہے، کتنے حصوں کو، کتنے شہروں کو یا کتنے اڈوں کو ٹارگٹ کیا ہے، کتنے میزائل داغے گئے، ان میں کتنے بیلسٹک میزائل تھے، کتنے ڈرون سے حملہ کیا گیا، اور UAE کی حکومت نے کتنے کو انٹرسپٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ وزارت دفاع نے جو ڈیٹا جاری کیا اس کے مطابق پچھلے 9 دنوں کی جنگ میں ایران نے 1422 ڈرون سے UAE کو ٹارگٹ کیا، ہٹ کیا، اور ان میں 1342 ڈرون کو گرانے میں، انٹرسپٹ کرنے میں UAE کا ایئر ڈیفنس سسٹم کامیاب رہا۔ صرف 80 ڈرون جا کر کے ٹارگٹ کو لگا اور اس کو UAE کا ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں روک سکا۔ ادھر پچھلے 9 دنوں میں 8 کروز میزائل سے حملہ کیا ایران نے UAE پر، اور ان 8 کروز میزائل کو انٹرسپٹ کرنے میں UAE کا ایئر ڈیفنس سسٹم کامیاب رہا۔ اس کے بعد پچھلے 9 دنوں میں 238 بیلسٹک میزائلوں سے UAE پر ایران نے حملہ کیا ہے، اور 238 بیلسٹک میزائلوں میں سے 221 میزائلوں کو UAE کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے انٹرسپٹ کر دیا، روک دیا۔ صرف 15 میزائل ہی جا کر کے ٹارگٹ پر لگا، اس نے ٹارگٹ کو ہٹ کیا، اور 2 میزائل ایسا تھا جس نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا۔ یہ ڈیٹا UAE نے آج جاری کیا ہے، اور اس کے بعد یونائیٹڈ عرب امارات کی وزارت دفاع نے، وہاں کی حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ جس طرح ایران ہم پر حملے کر رہا ہے، ہم کو ٹارگٹ کر رہا ہے، UAE بھی ایران پر حملہ کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہے، UAE بھی ایران کو نشانہ بنائے گا۔ لیکن ابھی تک UAE کی طرف سے باضابطہ ایران پر حملے کی شروعات نہیں ہوئی ہے۔ موجودہ حالات میں میڈیا ہماری سب سے اہم ضرورت ہے، اور ملت ٹائمز اس ضرورت کو، اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور آپ نے ہمیشہ ملت ٹائمز کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیں سپورٹ کیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے اس سال بھی ماہ مبارک میں ہمیں سپورٹ کیجئے۔ اگر آپ میں سے کچھ لوگوں نے بھی سالانہ صرف 1000 روپے ملت ٹائمز کو اس رمضان میں ممبرشپ کی فیس کے طور پر دے دیا تو ملت ٹائمز کا نظام آسانی سے چلتا رہے گا۔ اسرائیل کی کچھ میڈیا نے یہ رپورٹ ضرور شائع کی ہے کہ متحدہ عرب امارات نے بھی ایران پر حملہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور UAE مڈل ایسٹ کا پہلا ملک بن گیا ہے ایران پر جوابی حملہ کرنے والا۔ لیکن نہ تو ابھی اس خبر کو UAE نے کنفرم کیا ہے، نہ ایران نے کنفرم کیا ہے۔ کل ہی ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا ایک بیان سامنے آیا تھا جس میں انہوں نے تمام عرب دیشوں سے معافی طلب کی تھی اور کہا تھا کہ پڑوسی دیشوں پر حملہ کر کے انہوں نے غلطی کی ہے، وہ معافی مانگتے ہیں، اب پڑوسی دیشوں پر کوئی حملہ نہیں ہوگا۔ اور آج دوبارہ مسعود پزشکیان نے اپنا بیان جاری کر کے کہا کہ ان کے بیان کا غلط مطلب نکالا گیا۔
दुश्मन ने उनके बयान को उनकी कमज़ोरी समझ लिया। उन्होंने ये भी कहा, दरअसल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ इशारा था, क्योंकि जैसे ही ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का बयान आया कि मैं अपने पड़ोसी देशों से माजरा चाहता हूँ, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लंबा चौड़ा ट्वीट कर दिया, सोशल ट्रुथ पर आकर के लिख दिया और कहा ईरान ने सरेंडर कर दिया है, ईरान ने माफ़ी मांग ली है, ईरान ने यह साबित कर दिया कि अब वो मशरिक़ वस्ता का बॉस नहीं रहा, अब वो जंग लड़ने के काबिल नहीं है, उसके पास काबिलियत और सलाहियत नहीं रही और ईरान अब झुक चुका है, वो बातचीत करने के लिए तैयार है, लेकिन अब अमेरिका ईरान को माफ़ नहीं करेगा। इस तरह का बयान अमेरिकी सदर ट्रंप की तरफ से आता है और इसके जवाब में फिर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने वजाहत की और कहा कि उनके बयान का मतलब दुश्मन ने गलत समझ लिया है, उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है और उसके बाद दोबारा मशरिक़ वस्ता के इन देशों पर हमला ईरान का शुरू हो गया है। मशरिक़ वस्ता के देशों पर हमला करने का मतलब यहाँ जो अमरीकी फ़ौजी अड्डे मौजूद है उन पर हमले हो रहे हैं। दुबई एयरपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद है, इक्का दुक्का फ़्लाइट इधर से उधर आना जाना कर रही है। एक और रिपोर्ट सामने आई जिसमें बताया गया कि इज़राइल के अलावा मिडिल ईस्ट में जिन जिन देशों पर ईरान ने अब तक हमला किया है तो सबसे ज़्यादा हमला यूएई पर ही किया गया है, यानी 44% हमला यूएई पर अकेले हुआ है। उसके अलावा 16% हमला कुवैत पर हुआ है, फिर बहरीन पर हुआ है, उसके बाद सऊदी अरब पर, उसके अलावा अज़रबैजान, तुर्की और साइप्रस पर भी ईरान ने मिसाइल दाग रखा है। तो ये डिटेल सामने आई है, डेटा सामने आया है। एक ताज़ा रिपोर्ट अभी ये सामने आई है 8 मार्च की शाम को कि सऊदी अरब के अलखरज इलाके पर भी हमला हुआ है और एक रिहायशी इमारत को, रेजिडेंशियल बिल्डिंग को टारगेट किया गया और उसमें 2 की मौत हो गई है, 12 ज़ख्मी हो गए हैं और जिन 2 शहरियों की मौत हुई है उनमें से एक शहरी इंडियन है, दूसरा शहरी बांग्लादेशी है। लेकिन ये शहरी कौन है, इनके नाम क्या है, इंडिया या बांग्लादेश में ये कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ क्या कर रहे थे, बिज़नेस कर रहे थे, जॉब कर रहे थे, उसकी डिटेल्स फ़िलहाल आना बाकी है। इधर मुत्तहिदा अरब इमारात में भी 4 शहरियों की मौत हो चुकी है, जिनमें 2 पाकिस्तानी शहरी शामिल है, एक नेपाली है और एक बांग्लादेशी है। बहरीन ने भी ये क्लेम किया है कि ईरान ने उस पर हमला करके उसके वाटर टैंक को तबाह कर दिया है और साफ़ पीने का पानी जो बहरीन में सप्लाई होता था उसके पूरे प्लान को ईरान ने हमला करके तबाह कर दिया है। बहरीन में जो अमेरिका का 5वां बहरी बेड़ा है उस पर आज दिन में ही ईरान ने ख़तरनाक हमला किया था और पूरे को तबाह को बर्बाद कर दिया। एक और ख़बर है और इस खबर को चीन के एक अखबार ने शाये की है और बहुत बड़ी ख़बर है। ख़बर यह है, चीन के अखबार का यानी चाइना लाइव का दावा है कि अमेरिकी आर्मी में ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ की ओहदा पर फाइज थे कर्नल नथन। पिछले दिनों उन्होंने एक मीटिंग के दौरान ये कह दिया कि इसराइल डेट कट है, इसराइल डेट कल्ट है और अमेरिका इसराइल की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहा है। अमेरिकी कर्नल का सिर्फ इतना ही कहना था कि अमेरिका की हुकूमत बर्दाश्त नहीं कर सकी और इस कर्नल को उसके ओहदे से खामोशी के साथ हटा दिया गया। डेट कल्ट का मतलब ये होता है कि इसराइल एक मौत है, इसराइल सिर्फ मौत चाहता है, लोगों की जान लेना चाहता है। इसराइल को दुनिया की तरक्की से मतलब नहीं है, किसी मुल्क की खुशी से मतलब नहीं है। इसराइल खित्ते में, पूरे इलाके में सिर्फ जंग चाहता है, पीस नहीं चाहता। और अमेरिका जिस तरह इसराइल के दबाव में आकर ईरान पर हमले कर रहा है, एक नई जंग की शुरुआत कर रहा है, एक तरह से अमेरिका इसराइल की प्रॉक्सी बन चुका है। दुनिया ये मानती है कि इसराइल अमेरिका की प्रॉक्सी है, इसराइल अमेरिका की छावनी है, लेकिन अब ये लग रहा है कि अमेरिका ही इसराइल की प्रॉक्सी और छावनी है। सिर्फ अमेरिकी कर्नल नथन ने इतनी बात कही थी मीटिंग में और उसके बाद ही उनको ओहदे से हटा दिया गया। चाइना लाइव ने यह क्लेम किया है, ये खबर शाये की है। एक और ख़बर है और ख़बर यह है कि अमेरिकी कंपनियों ने सेटेलाइट की तस्वीरों को फ़िलहाल रिलीज़ करने से रोक दिया है। गल्फ़ ममालिक की सेटेलाइट की जो तस्वीरें हैं और जो सेटेलाइट अमेरिकी कंपनियों की है उन्होंने पोस्टपोन कर दिया है सेटेलाइट इमेजेस को रिलीज़ करने से, क्योंकि उन तस्वीरों को अगर रिलीज़ कर दिया जाए तो गल्फ़ ममालिक में अमेरिकी फ़ौजी अड्डों पर ईरान ने जो हमला किया है, जिस तरह नुकसान पहुंचाया है, उसकी सच्चाई नहीं सामने आ पाएगी, डिटेल सामने नहीं आ पाएगी।
اس لیے سیٹلائٹ کمپنیوں نے تصویروں کو ریلیز کرنے سے روک دیا ہے اور یہ سب سے بڑی خبر بن گئی ہے۔ اس کا مطلب صاف مانا جا رہا ہے کہ ایران کے حملے نے بھی امریکی فوجی اڈوں کو مڈل ایسٹ میں سخت نقصان پہنچایا ہے، ان کے رڈار کو تباہ کیا ہے، اور پاسداران انقلاب کی طرف سے کنٹینیو یہ جو دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس نے امریکی ٹھاٹ کو نقصان پہنچایا ہے، امریکہ کے رڈاروں کو نقصان پہنچایا ہے، پورے مڈل ایسٹ میں امریکہ کے ارلی وارننگ رڈار کو ختم کر دیا ہے، اس کے علاوہ اسرائیل کے مختلف شہروں کو اس نے نقصان پہنچایا ہے، اسرائیلی آرمی کے کئی ہیڈ کوارٹر کو ایران نے حملہ کر کے تباہ کر دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ خبر سچ ہے، حقیقت پر مبنی ہے، اور اسرائیل اس طرح کی خبروں کو چھپا رہا ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل اور الجزیرہ دونوں نے یہ رپورٹ بھی شائع کی ہے کہ اس وقت اسرائیل میں 2000 سے زیادہ شہری زخمی ہیں، ہسپتال میں ان کا علاج جاری ہے۔ بی بی سی نے بھی اس خبر کو کنفرم کیا ہے۔ دو اور بہت بڑی خبر ہے، ان میں سے پہلی خبر یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس کے باہر امریکی عوام احتجاج کر رہی ہے، پروٹیسٹ کر رہی ہے۔ امریکی عوام کا ماننا ہے کہ امریکہ کو ایران پر حملہ نہیں کرنا چاہیے، امریکی عوام مزید جنگ نہیں چاہتی ہے۔ عراق کی جنگ میں امریکی عوام کو ڈھکیلا گیا تھا، گھسیٹا گیا تھا، اور امریکہ نے جب عراق پر حملہ کیا، عراق کے ساتھ جب امریکہ نے جنگ کی شروعات کی تو امریکہ کا سب سے زیادہ نقصان ہوا، معیشت کا نقصان ہوا، امریکی آرمی ماری گئی۔ اس لیے امریکہ کو اب کسی اور جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے، یہ امریکی عوام کہہ رہی ہے، اور وائٹ ہاؤس کے باہر لگاتار امریکی عوام احتجاج کر رہی ہے۔ اسرائیل میں بھی احتجاج ہو رہا ہے، اسرائیل کے مختلف چوکوں پر، چوراہے پر اسرائیلی عوام نکل رہی ہے، احتجاج کر رہی ہے، پروٹیسٹ کر رہی ہے، اور یہ ایران کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے ہیں۔ ان کی مانگ ہے کہ اسرائیل ایران کے ساتھ فوراً سمجھوتا کرے، سیز فائر کا اعلان ہو، کیونکہ اس جنگ میں اسرائیلی عوام کی زندگی جہنم بن چکی ہے، ان کے لیے رہنا مشکل ہو چکا ہے، پورا دن، پوری رات اب ان کو بنکروں میں رہنا پڑتا ہے، شیلٹر ہاؤس میں اپنی زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ جون 2025 کی جنگ میں یہ ہوا تھا کہ ایران کا اسرائیل پر حملہ رات میں ہوتا تھا، اور اسرائیل بھی رات میں ایران پر جا کر بم برساتا تھا، اس لیے اسرائیلی عوام کو جون 2025 میں رات میں بنکروں میں رہنا پڑتا تھا، شیلٹر ہاؤس میں ان کی زندگی گزرتی تھی، لیکن دن کی روشنی میں وہ باہر رہتے تھے، اپنے گھروں میں رہتے تھے، کچھ کھا پی لیتے تھے۔ لیکن اس جنگ میں رات اور دن، شام صبح، ہر وقت ایران سے میزائلیں برس رہی ہے، ایران کا حملہ ہو رہا ہے، کلسٹر بموں والے میزائل کا استعمال کر رہا ہے ایران، جو 8-10 کلومیٹر کے علاقہ میں پھیل جاتا ہے۔ ایک میزائل سے 200-250 بم گرتے ہیں، پورے علاقے میں پھیل جاتے ہیں، اور اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم یا امریکی ٹھاٹ ان کلسٹر بموں والے میزائلوں کو روکنے میں ناکام ہو جاتا ہے۔ اس پر لگاتار ہنگامہ بھی جاری ہے، دنیا بھر میں بحث بھی ہو رہی ہے کہ جنگ یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ ایران خطرناک بموں کا استعمال کر رہا ہے، جس طرح کے بموں کا، جس طرح کے ہتھیاروں کا استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ اس وجہ سے اسرائیلی عوام پریشان ہے، وہ جنگ نہیں چاہتی ہے۔ آپ اس ویڈیو کو بھی دیکھ لیجئے۔ About 50 people or so have gathered here in Tel Aviv's Habima Square in a protest against the war here, but also against Israel's occupation of the West Bank. You can see some of the signs here they're holding behind me. The two biggest ones say resisting empire and arms embargo now. There is also a counter-protest here trying to drown out those who are opposing the war. Studies since the beginning of the war 8 days ago have shown that most of the people here in Israel are in support of the war here. They've been out at least one other time since the war has begun here, trying to make that point that support for the war is not universal across Israel. It's important to stop the war because Israel is always in a war. They think war is the solution for everything. This war doesn't serve the real interests, neither of the Iranian people nor of the Israeli people or any other people. It serves only the interests of the governments of Israel and the United States. Police now warning the protesters here they have 1 minute to leave the location. Police are saying if you don't leave in a minute, we're going to use force. Please don't make us use force here. So it looks like this will be broken up very quickly. اور اس طرح کی بہت ساری ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں دیکھا جا رہا ہے اسرائیلی عوام بھی اپنی سرکار کے خلاف ہے، بنجامن نتنیاہو کے خلاف ہے، اور وہ اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتی ہے۔ ادھر
اسرائیل کی آرمی نے تازہ دعویٰ یہ کیا ہے کہ اس نے IRGC یعنی پاسداران انقلاب کے 50 ٹھکانوں پر حملہ کیا ہے، اور IRGC کا جو میزائل کا ذخیرہ تھا، ان کے جو دوسرے ہتھیار تھے، ان سب کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ ادھر اسرائیل نے ایک اور دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے نجف آباد علاقے میں اسرائیل نے میزائل حملہ کر دیا ہے، اور اس میزائل حملے میں 20 لوگوں کی وہاں ہلاکت ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ روزانہ رات میں ایرانی عوام سڑکوں پر نکلتی ہے، پروٹیسٹ کرتی ہے، اپنے لیڈر کے حق میں نعرے لگاتی ہے، اور رجیم چینج کرنے کی جو بات چیت بار بار کی جاتی ہے امریکہ کی طرف سے، اس کے آثار فی الحال ایران میں نظر نہیں آ رہے ہیں۔ امریکی صدر کا تازہ بیان یہ سامنے آیا کہ ایران کا سپریم لیڈر وہی ہوگا جس کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپروو کریں گے، منظوری دیں گے۔ اس کے علاوہ امریکی صدر کے ایلچی اسٹیو وٹکوف کا بیان یہ سامنے آیا ہے کہ ایران کے ساتھ اب بھی بات چیت کی، ڈائیلاگ کی گنجائش ہے، یعنی یہ لوگ جو اب تک حکومت بدلنے کی، رجیم چینج کرنے کی اور بات چیت کرنے سے انکار کر رہے تھے، اب دوبارہ وہ بات چیت کے لیے اپنی طرف سے اشارہ دے رہے ہیں۔ امریکی صدر کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ نیا سپریم لیڈر وہی ہوگا جس کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ منظور کریں گے، اپروو کر دیں گے، اور ایران کا سپریم لیڈر کون ہوگا ابھی تک تصویریں صاف نہیں ہو سکی ہے۔ کہا جا رہا ہے، کچھ میڈیا نے یہ رپورٹ بھی شائع کی ہے کہ ایران کی اسمبلی آف ایکسپرٹس نے یعنی فقہا نے میٹنگ کر کے اپنا سپریم لیڈر منتخب کر لیا ہے، چوز کر لیا ہے، لیکن وہ کون ہیں ان کے نام کا اعلان فی الحال چیئرمین کی طرف سے نہیں کیا گیا ہے۔ اس دوران ایران کے آرمی چیف نے ایک بیان جاری کر کے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے پاس ابھی بھی میزائلوں کا ذخیرہ موجود ہے، اور ایران کے پاس ایسے میزائل ہیں جس کے بارے میں دشمنوں نے اندازہ نہیں لگایا ہوگا۔ اسرائیل اور امریکہ کو ابھی بھی اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کتنے خطرناک میزائل ہیں اور کہاں کہاں ہمارے میزائلوں کا ذخیرہ ہے، اور جس رفتار سے ابھی ہم میزائل داغ رہے ہیں، جنگ لڑ رہے ہیں، اگلے 6 مہینے تک ہم اسی رفتار سے جنگ لڑ سکتے ہیں، اتنی ہمارے پاس صلاحیت موجود ہے، یہ ایران نے دعویٰ کر دیا ہے۔ ادھر مڈل ایسٹ میں امریکہ کا جو میزائل موجود ہے، امریکہ کی جو تیاری تھی مشرق وسطیٰ کے دیشوں میں، اس کے بارے میں CNN کی رپورٹ سامنے آ چکی ہے، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ سامنے آ چکی ہے، جس میں بتایا گیا کہ صرف 15 دنوں کا ہی گولہ بارود اور میزائل مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی فوجی اڈوں کے پاس ہے۔ 15 دنوں سے آگے اگر یہ جنگ بڑھتی ہے تو پھر مڈل ایسٹ کے لیے ایران کے حملوں کو روکنا مشکل ہو جائے گا، اسرائیل کے لیے بھی مشکل ہوگا ایران کے حملے کو روکنا، اور یہی وجہ ہے کہ اب امریکہ مشرق وسطیٰ میں دوسرے دیشوں سے مدد مانگ رہا ہے۔ امریکہ نے لگاتار انگلینڈ سے مدد مانگی، گزارش کی، اور فائنلی انگلینڈ نے اب قطر میں اپنا فوجی اڈہ امریکہ کو استعمال کرنے کے لیے دے دیا ہے، اور اب امریکہ انگلینڈ کے فوجی اڈے کا استعمال کرے گا ایران کے میزائلوں کو روکنے کے لیے، اور یہ امریکہ کی بے بسی ہے، لاچاری ہے، ناکامی ہے کہ اس کا فوجی اڈہ، اور پورے مڈل ایسٹ میں 19 سے زیادہ امریکی فوجی اڈہ موجود ہے، اس کے باوجود امریکہ کو دوسروں کی مدد لینی پڑ رہی ہے۔ اسپین سے بھی امریکہ نے لگاتار مدد مانگی۔ امریکی صدر نے اسپین کی حکومت سے کہا کہ اسپین اپنا فوجی اڈہ اور اپنی آرمی فیسلٹیز کو وہ امریکہ کو استعمال کرنے کی اجازت دے ایران پر حملہ کرنے کے لیے یا ایران کی جانب جانے والے میزائلوں کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے، لیکن اسپین کی حکومت نے کہا کہ امریکہ کو میں اپنی سرزمین استعمال نہیں کرنے دوں گا۔ امریکہ ایران پر حملہ نہیں کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے، امریکہ امن نہیں جنگ کی بات کر رہا ہے، اور ایسے دیشوں کو اسپین کبھی بھی سپورٹ نہیں کرے گا۔ امریکہ نے اسپین کو دھمکی دی تھی، لیکن اسپین کی حکومت جھکتی نہیں ہے بلکہ ڈٹی رہتی ہے، اور امریکہ کی تمام دھمکیوں کا اسپین کی طرف سے جواب دیا جا رہا ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ موجودہ حالات میں میڈیا ہماری سب سے اہم ضرورت ہے، اور ملت ٹائمز اس ضرورت کو، اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پچھلے 10 سالوں سے ہر چیلنج اور مشکل کا سامنا کرتے ہوئے لگاتار ہم آپ کی آواز اٹھا رہے ہیں، میڈیا کے میدان میں کام کر رہے ہیں، اور آپ نے ہمیشہ ہمیں سپورٹ بھی کیا ہے۔ ملت ٹائمز صرف یوٹیوب چینل کا نام نہیں ہے، بلکہ ملت ٹائمز کا انگریزی ڈیسک ہے، جہاں انگریزی میں ہم خبریں شائع کرتے ہیں، سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں۔ ملت ٹائمز کا ہندی ڈیسک ہے، ملت ٹائمز کا اردو اور بنگلہ ڈیسک بھی ہے، اور 4 زبانوں
में हम वेबसाइट पर खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर हम खबरें पोस्ट करते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर हम एक्सप्लेनर वीडियोस बनाते हैं, ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट करते हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं, पॉडकास्ट करते हैं और मिल्लत टाइम्स ने अब डॉक्यूमेंट्री बनाना भी शुरू कर दिया है। इस साल हमने एक शानदार प्रोग्राम का इनेकाद भी किया। मिल्लत टाइम्स की ऑफिस है, मिल्लत टाइम्स का 20 लोगों का स्टाफ है। इसके अलावा भी मिल्लत टाइम्स के कई सारे अखराजात हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। मिल्लत टाइम्स मज़ीद मजबूत होगा, हमारी टीम मज़ीद बड़ी होगी। आपकी स्क्रीन पर QR कोड मौजूद है, अकाउंट नंबर मौजूद है, UPI नंबर मौजूद है और गूगल पे, फ़ोन पे नंबर भी मौजूद है। आप जैसे चाहें मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपनी रकम हम तक भेज सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। और आपसे एक आखिरी गुजारिश ये है कि इस वीडियो को देखकर स्किप मत कीजिए, बल्कि इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, सोशल मीडिया पर इसको शेयर कीजिए, अपनी स्टोरी में लगाइए और एक मजबूत मीडिया हाउस बनाने में अपना किरदार अदा कीजिए।